الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم معافا في جسده ومعاربا في سربه وآمنا في سربه وقوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. رواه ترمذی و ابن ماجہ. میرے بھائیوں اور دوستوں، تمام قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی و بڑائی، حمد و ثنا اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے، جس ذات نے ہمیں اور آپ کو یہ موقع نصیب فرمایا کہ اس ماہانہ اجتماع کے اندر، ہمیں اور آپ کو اس اجتماع کے اندر، دینی مجلسوں کے اندر موقع نصیب فرمایا کہ جس کے اندر ہم اور آپ دین کی باتوں کو سن کر کے دنیا کے اندر زندگی گزارنے کے طریقے اور آخرت کے اندر کامیاب ہونے کے اصول اور اس کے ضابطے کو سمجھیں اور اس کے مطابق عمل کریں، تاکہ دنیا کے اندر ہماری کامیابی ہو اور آخرت کے اندر بھی ہم کامیاب و کامران ہوں. بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی تاجدار مدینہ احمد مشتبہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میرے بھائیوں اور دوستوں، آپ جانتے ہیں کہ آج ہمیں اس ہفتہ واری اجتماع کے اندر جس عنوان اور ٹاپک پر گفتگو کرنی ہے، وہ کامیاب اور خوشگوار زندگی کے کیا اصول ہیں، قرآن اور احادیث میں اس کے کیا ضابطے ہیں، قرآن اور احادیث میں اس کے کیا قوانین ہیں جو بتلائے گئے ہیں، ہمیں اس کو جان کر کے اور ہمیں اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم خود کامیاب ہوں اور ہمارے معاشرے کی اصلاح ہو، ہمارے سماج اور سوسائٹی کی اصلاح ہو، اور ہم اپنے آل و اولاد کی، بچوں کی صحیح تعلیم و تربیت کے ذریعے سے اپنے سماج اور معاشرے کو ایک سنتی معاشرہ اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق عمل کروا کر کے دنیا کے اندر کامیاب ہوں اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہوں. میرے دینی بھائیوں، آپ جانتے ہیں کہ تمام انسانوں کو اللہ رب العالمین نے مٹی سے پیدا کیا ہے، تمام انسانوں کو اللہ رب العالمین نے مٹی سے پیدا کیا ہے، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام انسانوں کا باپ بنایا ہے. معلوم یہ ہوا اس اعتبار سے، اس لحاظ سے تمام انسانوں کی بیس اور اس کی بنیاد ایک ہے. لیکن ہم اور آپ جب اپنے سماج اور معاشرے کا جائزہ لیتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ شکل و صورت کے اعتبار سے کچھ لوگ الگ نظر آتے ہیں، کوئی کالا نظر آتا ہے تو کوئی گورا نظر آتا ہے، کوئی چھوٹے قد کا ہے تو کوئی لمبے قد کا نظر آتا ہے. اور جب ہم معاشی حالات کے اعتبار سے جائزہ لیتے ہیں تو دیکھتے ہیں کوئی غریب ہے، کوئی قلاش ہے، کوئی مالدار ہے، کوئی سخی ہے، کوئی بخیل ہے. لیکن جب ہم
ایمان اور عمل کے اعتبار سے اپنے سماج اور سوسائٹی کا جائزہ لیتے ہیں تو دیکھتے ہیں کچھ لوگ مومن ہیں، کچھ لوگ کافر ہیں، کچھ لوگ با اخلاق ہیں اور کچھ لوگ بد کردار اور بد اخلاق ہیں، لیکن ہم اور آپ ان ساری چیزوں کے باوجود اور پوری دنیا انسانیت ان حالات کے باوجود ایک چیز پر متفق نظر آتی ہے، ہر کوئی الگ الگ نظریات کے حامل ہیں لیکن ہر انسان کا ایک نظریہ ہے جس پر تمام لوگوں کا اتفاق ہے اور ہر کوئی اس پر اتفاق رکھتا ہے، وہ کیا ہے؟ ایک زندگی اور خوشحال زندگی، کامیاب و کامران کی زندگی حاصل کرنا، اس کی تمنا، اس کی آرزو ہر انسان کے دلوں کے اندر بسی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ جب زندگی کے ہر شعبے میں آپ نظر دوڑائے اور جائزہ لیں تو تمام انسانوں کی یہی کیفیت ہے کہ وہ کامیاب زندگی کو حاصل کرنے کے لیے، خوشگوار زندگی کو اپنے آپ میں لانے کے لیے تگوتو کرتا ہے، کوششیں کرتا ہے، جد و جہد کرتا ہے، گویا کہ تمام لوگوں کا ٹارگٹ اور ہدف ایک ہے، وہ کیا ہے؟ کامیاب زندگی کو حاصل کرنا، خوشگوار زندگی کو حاصل کرنا۔ لیکن وسائل مختلف ہیں، اسالیب اور اسباب مختلف ہیں۔ ایک تاجر آدمی ہے، ایک بزنس مین آدمی ہے، وہ اپنی تجارت کو آگے بڑھانے کے لیے، اپنی منافع کو آگے بڑھانے کے لیے، نفع کمانے کے لیے اپنی بزنس کو وسیع کرتا ہے اور اس کے لیے اپنی صلاحیتوں کو، اپنی توانائیوں کو کھپا دیتا ہے۔ اور ایک مزدور آدمی صبح سے لے کر کے شام تک خون اور پسینہ بہاتا ہے، اس کے جسموں سے پسینے نکلتے ہیں اور پسینے میں شرابور ہو کر کے محنت و مزدوری کر کے اپنے گھر والوں کا پیٹ پالتا ہے۔ دونوں کا مقصد کیا ہے؟ خوشگوار زندگی، ہماری زندگی کے اندر کامیابی آئے، ہمارے گھر والے بھوکے نہ مرے۔ اسی طریقے سے ایک عبادت گزار آدمی ہے، ایک تقوی شعار آدمی ہے، وہ آدمی اللہ رب العالمین کی عبادتیں کرتا ہے، نفلی عبادتیں کثرت کے ساتھ کرتا ہے۔ اور وہی اس کے برعکس ایک فاسق آدمی ہے، بد اخلاق آدمی ہے، وہ جو دن و رات اللہ کی نافرمانی کرتا ہے۔ ایک عبادت گزار کا بھی مقصد وہی ہے اور ایک نافرمان اور فاسق و فاجر آدمی کا بھی یہی مقصد ہے کہ ہم دنیا کے اندر، ہماری زندگی میں کوئی دکھ نہ آئے، ہم دنیا کے اندر کامیاب رہے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ خوش نصیبی، یہ سعادت مندی ہر ایک کو حاصل ہو سکتی ہے، ہر ایک کو نصیب ہو سکتی ہے؟ نہیں، ہر ایک کو نصیب نہیں ہو سکتی۔ تو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے آخر کون لوگوں کو یہ خوش نصیبی حاصل ہوگی، آخر وہ اصول اور وہ ضابطے کون سے ہیں جو قرآن اور احادیث کے اندر بتلائے گئے ہیں، جن پر عمل کرنے کے بعد ہماری دنیا بھی صحیح ہو جائے اور آخرت کے اندر بھی ہم کامیاب و کامران ہو جائیں۔ آئیے دیکھتے ہیں قرآن کے اندر اور احادیث نبویہ کے اندر زندگی خوشگوار گزارنے کے، کامیاب اور خرم زندگی گزارنے کے کیا اصول ہیں، کیا قوانین ہیں۔ سب سے پہلا اصول، سب سے پہلا ضابطہ ایمان اور عمل صالح کا ہے۔ ایمان اور عمل صالح کو عمل انجام دینے کا ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ جو لوگ عمل صالح کرتے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں، اچھا عمل کرتے ہیں، مرد ہوں یا عورتیں ہوں، وهو مؤمن، شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو، حالت ایمان میں ہے، فلنحيينه حياة طيبة، تو ہم اسے خوشگوار زندگی عطا کریں گے، ایک اچھی زندگی عطا کریں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو اچھا عمل کرتا ہے اس کے اچھا عمل کرنے کی بنیاد پر ہم اسے اچھا اجر و ثواب دیں گے، اسے اچھا اجر و ثواب عنایت فرمائیں گے۔ یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے۔ تو اللہ رب العالمین دوسری جگہ فرماتا ہے، الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ طوبى لهم وحسن مآب۔ جو لوگ ایمان لائے، عمل صالح کرتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں، قرآن اور سنت کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق عمل کرتے ہیں، طوبى لهم، ایسے لوگوں کے لیے خوشحالی ہے، ایسے لوگوں کے لیے کامیاب زندگی ہے، وحسن مآب، اور عمدہ ٹھکانہ ہے،
اچھا ٹھکانہ ہے۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ اگر تم ایمان کو لازم پکڑو گے، عمل صالح کو قرآن اور سنت کے مطابق انجام دو گے، تو اللہ کا وعدہ ہے ان دونوں شرطوں کو انجام دو گے، فَلَنُحْيِيَنَّهُمْ حَيَاةً طَيِّبَةً، تو تمہیں اچھی زندگی عطا کرے گا، تمہیں خوشگوار زندگی عطا فرمائے گا۔ اور اللہ کا وعدہ جھوٹا ہو سکتا ہے کیا؟ اِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادَ، اللہ رب العالمین اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، اللہ کا وعدہ برحق ہے، اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ میرے بھائیو، ہمیں اور آپ کو جاننا چاہیے اور یہ سمجھنا چاہیے کہ دنیا کے اندر کامیابی اور خیر و بھلائی ایمان اور عمل صالح کے اندر ہے۔ ایک سچا مسلمان، ایک سچا مومن عمل صالح انجام دیتا ہے، مومن ہے، نماز کی ادائیگی کرتا ہے، پڑوسیوں کے حقوق کو ادا کرتا ہے، اور نماز اور اسی طریقے سے صدقہ و خیرات کرتا ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، حلال طریقے سے کماتا ہے، لین دین کے اندر فراڈ اور دھوکہ دہی سے کام نہیں کرتا، تو ایسے شخص کے بارے میں ہمیں یہ یقین ہو جانا چاہیے کہ ایسے شخص کو دنیا کے اندر اللہ کامیاب و کامرانی عطا فرمائے گا، اور آخرت کے اندر جنت کی نعمتیں نصیب ہوں گی۔ اس کے برعکس ایک فاسق آدمی، ایک فاسق فاجر آدمی جو دن رات اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، والدین کی نافرمانی، حرام کمائی کے ذریعے سے اپنے گھر والوں کا پیٹ پالنا، اور طاقت ہونے کے باوجود حج نہ کرنا، اور زکوٰۃ نہ ادا کرنا فرض ہونے کے بعد بھی، اور پڑوسیوں کے حقوق نہ ادا کرنا، لین دین کے اندر جھگڑے اور جھوٹ اور دھوکہ دہی سے کام لینا، یہ سارے گناہ کرنے والا انسان، ہمیں ایسے شخص کے بارے میں یقین ہونا چاہیے اور اعتماد ہونا چاہیے کہ ایسا شخص کبھی دنیا کے اندر کامیاب نہیں ہو سکتا، ایسا شخص کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، اسے خوشگوار زندگی نہیں مل سکتی، کیونکہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، جو میرے احکامات سے روگردانی کرے گا، میری باتوں کو نہیں مانے گا، تو ہم اس کے لیے اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے، اس کی روزیوں کو تنگ کر دیں گے، اس کی زندگی کے اندر خوشحالی نہیں آ سکتی۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى، اور اتنا ہی نہیں، تنگ کرنے کے ساتھ ہم قیامت کے دن اسے اندھا اٹھائیں گے، تب یہ اندھا آدمی آئے گا، کہے گا، اے ربی، اے میرے پروردگار، لما حشرتنی اعما وقد کنت بصیرا، ہمیں تو نے اندھا کیوں اٹھایا، ہم تو دنیا کے اندر دیکھنے والے تھے، ہم تو دنیا کے اندر ہمارے پاس آ کے تھی، ہم بہت زیادہ دیکھتے تھے، تو نے ہمیں اندھا کیوں اٹھایا۔ اللہ کہے گا، کذالک، اسی طریقے سے تم نے ہماری آیتیں تمہارے پاس آئی تھی، اور تم نے فنسیتھا، اسے تم نے بھلا دیا تھا، اسے تم نے بھلا دیا تھا، تو اس بھلانے کی بنیاد پر آج بھی ہم تمہارے سامنے کام نہیں آنے والے، آج بھی ہم تمہیں بھلا دیں گے، آج ہم تمہارے کچھ کام آنے والے نہیں ہیں۔ میرے بھائیو، غور کیجئے، ایسے لوگ جو اللہ کی دن و رات نافرمانی کرتے ہیں، اہل علم اور علماء جب انہیں حق کی روشنی میں اور صحیح قرآن و حدیث کی روشنی میں انہیں حق کی باتیں بتلاتے ہیں تو انکار کر بیٹھتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کہے گا، جب علماء تمہارے پاس آئے تھے اور صحیح حدیث کی روشنی میں تمہیں قرآن اور حدیث کی باتوں کو بتلایا تھا تو تم نے انکار کیا تھا، اسے پسے پشت ڈال دیا تھا اور اپنی منمانی کی تھی، تو آج ہم تمہارے کام آنے والے نہیں ہیں، آج تمہیں اس کی سزا ملنے والی ہے، اور اسی وجہ سے ہم نے تمہیں اندھا اٹھایا ہے۔ میرے بھائیو، ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، اگر ہم واقعتاً چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کے اندر کامیابی آئے، خوشحالی آئے، تو ہمیں دین الہی کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا، اور قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنا ہوگا، اور اللہ رب العالمین کے احکامات پر عمل کرنا ہوگا۔ اور اللہ کا سب سے بڑا حکم کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ مانا جائے، اسی کو غوث اعظم تصور کیا جائے، اسی کو حاجت روا مانا جائے، اسی کو داتا، اسی کو خالق، اسی کو رب مانا جائے، اس کے علاوہ کسی کو نہ مانا جائے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو یقیناً اللہ رب العالمین دنیا کے اندر آپ کو کامیاب عطا فرمائے گا اور خوشگوار زندگی آپ کے اندر آئے گی۔ اور اگر شرک کریں گے، اللہ کے علاوہ دوسروں کے سامنے اپنے ماتھے کو ٹیکیں گے، زمین نیاز کو جھکائیں گے، تو یقیناً یاد رکھیں، ایسے لوگوں کے حق میں ہلاکت مقدر ہے۔ وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ صَحِيحٍ، ایسا شخص
جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اور اللہ کے ساتھ گناہ کرتا ہے، مشرک آدمی ہے، ایسے آدمی کی مثال ایسے ہے گویا کہ وہ آسمان سے گرا ہو، فتخطف الطیر، اور پرندوں نے فضا کے اندر اسے اچک لیا ہو، او تہوی بہ الریح فی مکان صحیح، اور یا تیز و تند ہوا چلی ہو اور تیز و تند ہوا اسے لے جا کر کے کسی دور دراز وادی کے اندر چھوڑ دی ہو۔ میرے بھائیو، مشرق کی تباہی مقدر ہے، مشرق ذلت و خواری اس کے حق میں مقدر ہے، اسے کامیاب و کامرانی نصیب نہیں ہو سکتی، یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے۔ دوسرا، اللہ رب العالمین کا سب سے بڑا حکم کیا ہے؟ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، کیونکہ رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے، اور جب اللہ راضی ہو جائے گا، خوش ہو جائے گا، تو آپ اللہ سے جو مانگیں گے عطا کرے گا، اور اللہ رب العالمین آپ کی دنیا کو سوار دے گا، آخرت کو سوار دے گا، دنیا کے اندر خوشگوار زندگی آئے گی، آپ کا سماج، آپ کا معاشرہ، آپ کی سوسائٹی ایک اچھی معاشری، ایک اچھا معاشرہ مانا جائے گا، ایک اچھا سماج مانا جائے گا۔ اگر ہم اور آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کریں گے، اللہ کے رسول کی نافرمانی کریں گے اور دین کے اندر بدعات کو ایجاد کریں گے، تو یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے لوگوں پر مصیبتیں آ سکتی ہیں، ایسے لوگ حوض کوثر کا پانی نصیب نہیں ہو سکتا ہے، ایسے لوگوں کو شفاعت نصیب نہیں ہو سکتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ لوگ جب آئیں گے حوض کوثر کے پاس، جو بدعتی ہوں گے، دین کے اندر نئی نئی چیزیں ایجاد کرنے والے ہوں گے، ایسے لوگ آئیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے سحقن سحقن لمن غیر آبادی، ایسے لوگ دور ہو جاؤ میرے سامنے سے، کیونکہ تم لوگوں نے میرے دین کا حلیہ بگاڑ رکھا تھا، میرے دین کے اندر نئی نئی چیزیں ایجاد کر رکھی تھی۔ اللہ رب العالمین نے عرفات کے میدان میں آیت نازل کر دی تھی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، میں نے آج تمہارے اوپر دین کو مکمل کر دیا، کمپلیٹ کر دیا، مذہب اسلام سے راضی ہو گیا، نعمتیں تم پر اتمام کر دیا۔ پھر ان لوگوں نے نئی نئی چیزیں ایجاد کر کے یہ ثابت کرنا چاہا کہ نبی نے نہیں بتلایا اور نبی نے کس بیانی سے کام لیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ میرے بھائیو اور دوستو، ہمیں اور آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب علیم، جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں، احکامات کی پیروی نہیں کرتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے، خوف کھانا چاہیے کہ کہیں ایسے لوگوں پر آزمائش نہ آ جائے اور کوئی دردناک عذاب، سخت قسم کا عذاب ایسے لوگوں پر مسلط نہ ہو جائے۔ میرے بھائیو، اس لیے اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کے اندر کامیابی آئے، کامرانی آئے، ہم خوش و خرم کے ساتھ زندگی گزارے، ہمارا سماج اچھا معاشرہ مانا جائے، تو ہمیں ایمان اور عمل صالح جیسے عمل کو انجام دینے کی ضرورت ہے۔ یہ پہلا اصول ہے، پہلا ضابطہ ہے، اگر ہم اپنی زندگی کے اندر خوشگواری لانا چاہتے ہیں۔ دوسرا اصول آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ دوسرا اصول نماز ہے، نماز جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کیا جاتا ہے۔ مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد فاکثر الدعاء، بندہ اللہ رب العالمین سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اس وقت جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، فاکثر الدعاء، اللہ کے نبی نے فرمایا لہذا تم سجدے کی حالت میں اللہ سے زیادہ دعا کیا کرو، کیونکہ جب سجدے کی حالت میں دعا کرو گے اللہ سے قریب ہوگے، اور جب اللہ سے قریب ہوگے تو جو چاہو گے طلب کر سکتے ہو، پھر اللہ رب العالمین آپ کو عطا کر دے گا، اللہ رب العالمین آپ کے مانگنے کو رد نہیں کرے گا۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، ہم کہاں بھولے ہوئے ہیں؟ یہ نماز ایسی چیز ہے جس کے انجام دینے کے بعد اللہ رب العالمین ہماری دنیا کے اندر کامیابی، آخرت کے اندر بھی کامیاب و کامرانی نصیب فرماتا ہے۔ یہی وجہ ہے اللہ رب العالمین نے ایک دوسری جگہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے مومنو تم نماز کے ذریعے سے اور صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو، ان اللہ مع الصابرین، اللہ رب العالمین صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ فرمایا وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ میرے بھائیوں کہاں بھولے ہوئے ہیں؟ آئیے میں آپ کو ایک واقعہ بتلاتا ہوں، نماز کتنا بڑا اہمیت، کتنی بڑی اہمیت کی حامل ہے،
کہ اگر آپ کسی مصائب میں ہوں، کسی پریشانیوں میں ہوں، دکھوں کے شکار ہوں، اللہ رب العالمین سارے مصائبوں سے آپ کو دور کر دیتا ہے۔ تاریخ دمشق ایک کتاب ہے، ابن عساکر رحمہ اللہ کی ہے۔ ابن عساکر رحمہ اللہ تاریخ ابن دمشق کے اندر ذکر کرتے ہیں کہ ایک فقیر آدمی کا، ایک قلاش آدمی کا واقعہ ذکر کرتے ہیں کہ جس کے اندر وہ قلاش آدمی، وہ فقیر آدمی اپنی سواری پر ایک کھچر رکھتا ہے اور اپنی سواری پر کچھ لوگوں کو سوار کر کے دمشق سے زیدانی پہنچاتا ہے۔ دمشق ایک جگہ ہے، زیدانی ایک مقام کا نام ہے۔ دمشق سے لے کر کے زیدانی پہنچاتا ہے اور اس پر کرایہ وصول کرتا ہے، گویا کہ وہ بزنس کرتا ہے۔ وہ فقیر آدمی اپنا ایک قصہ بیان کرتا ہے، اپنا ایک واقعہ بیان کرتا ہے کہ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، ایک شخص میری سواری پر سوار ہوا۔ جب میں سوار ہو کر کے راستے میں پہنچا، راستے میں چل رہا تھا، وہ آدمی نے کہا تمہیں اس راستے سے نہیں چلنا ہے، تمہیں دوسرے راستے سے چلنا ہے۔ میں نے کہا کہ نہیں، یہ راستہ میرے زیادہ قریب ہے، یہ منزل مقصود تک آپ جہاں آپ کو جانا ہے وہاں تک پہنچانے کے لیے راستہ بہت اچھا راستہ ہے، اور اس راستے کو میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں، لیکن وہ راستہ جو آپ بتلا رہے ہیں وہ راستہ میں نہیں جانتا۔ چنانچہ اس آدمی نے کہا نہیں، آپ کو اسی راستے سے جانا ہے جس راستے سے میں بتا رہا ہوں، آپ کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں چلنا ہے۔ فقیر آدمی نے کہا کیونکہ مجھے کرایہ وصول کرنا ہے، میں فقیر آدمی ہوں، بزنس مین آدمی ہوں، میں اسی کرایہ کے ذریعے سے اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پالتا ہوں۔ چنانچہ میں چل پڑا اور اسی راستے سے چل پڑا۔ جب چل کر کے ایک دشوار گزار ہوا راستہ دیکھا، ایک دشوار گزار وادی دیکھی، جس کے اندر دیکھا بہت ساری لاشیں پڑی ہوئی ہیں، بہت سارے مردے پڑے ہوئے ہیں۔ اور اس وقت پہنچنے کے بعد اس شخص نے کہا، اے فقیر آدمی، اے سواری چلانے والے آدمی، رک جا، یہیں ٹھہر جا۔ میں رکا، وہ آدمی اترا۔ اترنے کے بعد نیزہ اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے، چھری اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے، اور فوراً میرے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ میں بھاگ کھڑا ہوا، میں آگے آگے چلتا تھا، وہ میرے پیچھے پیچھے چلتا تھا۔ میں نے اسے کہا، میرا سامان لے لو، میرے خچر لے لو، میری سواریاں لے لو، سب کچھ مال لدا ہوا لے لو، لیکن میری جان بخش دو۔ اس آدمی نے کہا نہیں، یہ سارا مال، یہ ساری سواریاں، یہ ساری چیزیں تو میری ہے ہی، لیکن میں تجھے قتل بھی کروں گا، تجھے مار ڈالوں گا، تبھی میں رکوں گا۔ اس آدمی نے وہ کہا، فقیر آدمی نے، میں نے اسے بہت سمجھایا، قتل کی سہولتوں اور قتل کی انجام سے ڈرایا کہ مجھے معاف کر دے، اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا۔ چنانچہ وہ نہیں مانا، اور نہیں مانا پھر آخر کار کیا ہوا، میں نے اس کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور کہا، اے آدمی سن لے، مجھے صرف دو رکعت نماز پڑھنے کی مہلت دے دے، اے آدمی مجھے صرف دو رکعت نماز پڑھنے کی مہلت دے دے۔ فقیر آدمی بیان کرتا ہے، چنانچہ اس آدمی نے مجھے دو رکعت نماز پڑھنے کی مہلت دے دی۔ جب میں قبلہ رخ کھڑا ہوا تو اللہ کی قسم، میں اتنا ڈرا ہوا تھا، میں اتنا خوف زدہ تھا کہ میں قرآن کی ایک سورت، ایک آیت میری زبان پر نہیں آ رہی تھی۔ میں حیران ہوں، پریشان ہوں، اور ادھر وہ شخص چلا رہا ہے، جلدی اپنی نماز ختم کرو، جلدی اپنی نماز ختم کرو۔ میں کیا کرتا، اتنے میں اللہ رب العالمین نے ایک آیت میری زبان پر لائی، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، کون ہے اللہ کے علاوہ جو پریشان آدمی ہے اس کی فریاد رسی کو سننے والا ہے اور اس کی تکلیفوں کو دور کرنے والا ہے۔ فقیر آدمی کہتا ہے، اتنے میں میں نے دیکھا اس وادی کے منہ سے ایک گھڑ سوار آدمی نمودار ہوا اور اپنے ہاتھ میں نیزہ لیے ہوئے اس شخص کے سینے پر مارا، اور وہ آدمی مر گیا، اسے قتل کر ڈالا۔ پھر میں نے اللہ کا واسطہ دے کر گھڑ سوار آدمی سے پوچھا، تم کون ہو، تم کون ہو؟ اس نے کہا، مجھے اس نے بھیجا ہے جو لوگوں کی فریاد رسی کو سنتا ہے، لوگوں کی تکلیفوں کو دور کرتا ہے، مجھے اس نے بھیجا ہے۔ چنانچہ فقیر آدمی کہتا ہے، پھر میں امن و سکون واپس لوٹ آیا، اپنی سواری کو لیا، اپنے گھر واپس لوٹ آیا۔ معلوم ہوا میرے بھائیوں، اگر آپ نماز کی پابندی کریں گے، دو رکعت نماز کی وجہ سے صرف ارادہ کیا اس نے مکمل بھی نہ کر سکا، اللہ رب العالمین نے اس کی مدد فرمائی۔ ہمارے اور آپ کے دلوں کے اندر اعتماد ہونا چاہیے، اللہ پر توکل ہونا چاہیے، اللہ پر بھروسہ ہونے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیوں، ہم اور آپ کہاں بھولے ہوئے ہیں، خاص طور سے پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کریں، سنتوں کے اندر
فرض سے پہلے کی سنتیں اور بعد کی سنتیں جسے سنن رواتب کہا جاتا ہے ان کا اہتمام کریں, اور خاص کر کے میں کہتا ہوں نماز تہجد کا اہتمام کریں. نماز تہجد ان لوگوں کے لیے جو بیمار ہوں اور پریشان حال ہوں, ان کی بیماری دور نہیں ہوتی, علاج کرتے کرتے تھک چکے ہوں, ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ نماز تہجد کا اہتمام کریں. کیونکہ احمد اور ترمذی کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بقیام اللیل فإنه دعب الصالحین قبلکم وهو قربۃ الی ربکم ومکفر للسیئات ومنہاۃ للآثام ومطردۃ للداین الجسد. فرمایا کہ لوگو تم نماز تہجد کا قیام کیا کرو, نماز تہجد کا قیام کیا کرو, اور ساتھ ہی ساتھ کیونکہ یہ صلاح کی تم سے پہلے لوگوں کی عادت تھی اور یہ نماز اللہ رب العالمین سے قریب کرنے کا ذریعہ ہے, وہ مکفر للآثام اور گناہوں سے گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ ہے اور گناہوں سے دوری کا ذریعہ ہے, وہ مطردۃ للداین الجسد اور جسمانی بیماریوں کو دور کرنے کا آلہ ہے. یہ احمد اور ترمذی کی روایت ہے اور صحیح روایت ہے. نماز تہجد کا یہ فائدہ ہے, ہمیں اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہماری جسمانی طبیعت اور جسمانی ڈپریشن کے جو ہم اور آپ شکار ہوتے ہیں وہ ساری چیزیں صحیح ہوں, سماج و معاشرہ صحیح ہو, تو ہمیں نماز جیسے عمل کو انجام دینا ہوگا تاکہ ہماری زندگی میں خوشحالی آئے اور ہم اور آپ دنیا کے اندر کامیاب ہوں اور آخرت کے اندر کامیاب ہوں. اگر ہم اور آپ خوشگوار زندگی چاہتے ہیں تو اس کا تیسرا اصول کیا ہے؟ تیسرا اصول تقویٰ ہے. اللہ رب العالمین کا خوف اپنے دلوں کے اندر رکھیں, خاص طور سے وہ لوگ جو بے روزگار ہوں, جو فقیر ہوں, محتاج ہوں, قلاش ہوں, ایسے لوگوں کو خاص کر کے توجہ دینا چاہیے. باقی تقویٰ تمام لوگوں کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. تقویٰ کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا ڈر ایک انسان کے دل میں پیدا ہو جائے, اور جب اللہ رب العالمین کا خوف اور اس کا ڈر ایک انسان کے دل میں پیدا ہو جائے گا تو پھر وہ حلال کمائی ہی کمائے گا, حرام کے قریب نہیں جائے گا, سودی لین دین کے قریب نہیں جائے گا, اور زناکاری, بدکاری اور جیسے فحاشی اور عریانیت والے آج ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر پائے جاتے ہیں ان تمام چیزوں سے دور رہے گا اگر اس کے دل میں, ایک انسان کے دل میں تقوی اختیار ہو جائے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں یا اللہ کا ڈر اپنے دلوں کے اندر پیدا کر لے, اللہ رب العالمین انہیں مصیبتوں میں, پریشانیوں میں نکلنے کے لیے, مصیبتوں سے انہیں نکالنے کے لیے اللہ رب العالمین کوئی نہ کوئی راستہ پیدا کر دیتا ہے, کوئی نہ کوئی سبیل نکال لی دیتا ہے. اور وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور ایسے شخص کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ اسے پھر علم نہیں ہوتا, اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا کہ روزی ہمارے پاس آئی کہاں سے, یہ روزی اللہ نے ہمارے مقدر میں رکھی ہے اگر ہمارے دلوں کے اندر تقویٰ ہو, اللہ کا خوف پیدا ہو جائے. اور دوسری آیت میں فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو اللہ کے لیے تقویٰ اختیار کرے اللہ اس کے تمام معاملات کو آسان کر دیتا ہے. تو کہیں اللہ نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِم بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اگر یہ بستی والے ایمان لے آئے اور تقویٰ اختیار کرے, اللہ کی نافرمانی نہ کرے, اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر رکھے, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِم بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, آسمان و زمین کی برکتیں اس کے لیے کھول دیں گے. کتنا بڑا ثواب ہے میرے بھائیو. اگر ہم اور آپ خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو تقویٰ جیسے عمل کو انجام دینا ہوگا. اس اصول کے تحت اگر ہم اور آپ اپنا جائزہ لیں تو اگر ہمارے اور آپ کے دلوں کے اندر یہ تمنا ہوتی ہے, آرزو ہوتی ہے کہ ہمارا معاشرہ ٹھیک ہو, ہماری زندگی اچھی گزرے, کیا ایک انسان کی خواہش نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے. ہر ایک کے دلوں کے اندر تمنا ہوتی ہے کہ ہمارے بیوی بچے بھکمری کا شکار نہ ہو, ہمارے بیوی بچے بھی خوش و خرم کے ساتھ زندگی گزارے, ان کی زندگی بھی کامیاب ہو, دنیا کے اندر کامیاب ہو. اور ایک طرف ہم نافرمانی کرتے ہیں, پنج وقتہ نمازوں میں غفلت کرتے ہیں, سودی لین دین کا کام کرتے ہیں, کاٹا مارتے ہیں اور نہ جانے کون کون سے گناہ کرتے ہیں, اس کے بعد یہ امید رکھتے ہیں کہ اللہ ہمیں خوشگوار زندگی دے؟ ناممکن ہے. آپ یاد رکھیں کہ نافرمانی کی موجودگی میں, غور سے سننے کی بات ہے, نافرمانیوں کی موجودگی میں
آپ خوشحالی کے اگر متمنی ہیں تو یہ بہت محال چیز ہے کہ آپ کے پاس نافرمانی بھی کر رہے ہو اور آپ خوشحالی کی تمنا بھی لگائے بیٹھے ہو تو یہ ناممکن ہے. بلکہ آپ کے پاس اگر جو نعمتیں موجود ہوں وہ نعمتیں بھی چھن جانے کا خطرہ ہوتا ہے. دلیل کیا ہے؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ آپ جانتے ہیں، مشہور ہے. جب اللہ رب العالمین نے انہیں اجازت دے دی کہ جاؤ جنت کی ساری آسائشوں اور نعمتوں سے لطف اندوز ہو جاؤ، جنت کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاؤ، لیکن فلا درخت کے پاس نہیں جانا، اس کا پھل نہیں کھانا، لیکن کیا ہوا؟ شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے، اور اس نے کیا کیا؟ پھر ان دونوں نے درخت کے پتے کو اور اس کے پھل کو چکھ لیا. آخر کیا ہوا؟ اللہ نے ان کو جنت سے نکالا، دنیا کے اندر بھیجا، موجودہ جو نعمتیں ان کے پاس تھی، جنت کی نعمتیں، اسے محروم کر دیا اور دنیا کے اندر اتار دیا. ایک نافرمانی کرنے کی بنیاد پر ہم عورت کتنی نافرمانیاں کرتے ہیں، کتنے گناہ کرتے ہیں. اور چھوڑو، ابلیس کا واقعہ آپ جانتے ہیں. ابلیس کو جب اللہ رب العالمین نے کہا آدم کا سجدہ کرو، تو آدم کا سجدہ کرنے سے انکار کیا. کیا کہا؟ میں تو آگ سے پیدا کیا گیا ہوں اور یہ تو مٹی سے پیدا کیا گیا، ہمارا ان دونوں کا مقابلہ کیسے ہو سکتا؟ میں سجدہ نہیں کر سکتا. نتیجہ کیا ہوا؟ رزلٹ کیا نکلا؟ ہمیشہ کے لیے اللہ نے ابلیس کو ملعون قرار دے دیا. ایک سجدہ نہ کرنے کی بنیاد پر ہم اور آپ کتنے سجدے چھوڑتے، کتنی سجدے چھوڑتے، پنج وقتہ نمازوں کو چھوڑ دیتے، تمام نمازوں کو چھوڑ دیتے، پھر ہماری زندگی کے اندر خوشحالی کیسے آئے گی؟ بلکہ مصیبت تو یہ ہے، بعض لوگ گناہ پہ گناہ کرتے ہیں اور بلا خوف و تردد کرتے ہیں، اس کا ان کے دلوں کے اندر احساس بھی نہیں ہوتا. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں تابعین کے لوگوں سے، جبکہ صحابہ کا دور اور تابعین کا دور، تبع تابعین کا دور سب سے بہتر دور مانا جاتا ہے، سب سے افضل دور اور زمانہ مانا جاتا ہے. اپنے دور کے لوگوں سے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، انکم لتعملون اعمالا ہی ادق فی اعینکم من الشعر ان کنا لنعدھا فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم من الموبقات. تم لوگ ایسے عمل کرتے ہو اور اسے بال سے بھی زیادہ باریک سمجھتے ہو، ایسے ایسے گناہ کرتے ہو اور اسے معمولی سمجھتے ہو. خدا کی قسم، ہمیں سے عہد نبوی کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہلاک کر دینے والے گناہوں میں شمار کیا کرتے تھے. آج ہم کون کون سے گناہ کرتے، لیکن ہمارے کانوں پر جوئے تک نہیں دیکھتے، احساس ہی نہیں ہوتا، احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہم کتنے گناہ کرتے. ایک تھوڑے سے جب اگر کوئی نصیحتیں کر دیتا ہے تو کچھ دیر کے لیے وہ باتیں ایک انسان کے دل میں محفوظ ہوتی ہیں، بس اس کے بعد دو چار منٹ، دس منٹ، ایک گھنٹے کے بعد ایک کان سے سنتا ہے، ایک کان سے نکال دیتا. یہ ساری چیزیں ہمارے سماج اور معاشرے کی حالت ہے. میرے بھائیو، دنیا کے اندر خوشگوار زندگی کی طلب ہے اور آخرت کے اندر کامیابی کی طلب ہے، تو ہمیں تقوی اختیار کرنے کی ضرورت ہے، ان باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. ایک چوتھا اصول بتا دوں، توبہ اور استغفار ہے. آج ایک انسان پر، سب کو جان لینا چاہیے کہ ایک انسان پر جو مصیبت آتی ہے، کاروبار کا مسئلہ ہو، لڑائی جھگڑے کا مسئلہ ہو، خاندانی لڑائی جھگڑا ہو، یا والدین کے ساتھ ناسلوکی کا مسئلہ ہو، یا اور بھی جو اختلاف و انتشار کا محور اور مرکز ہو، یہ ساری چیزیں اس کا کرنے والا، یہ ساری مصیبتیں ایک انسان کے اپنے کرتوت کی وجہ سے ہوتی ہے، اس کے اپنے گناہ کی وجہ سے ہوتی ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. جو تمہارے اوپر مصیبتیں آتی ہیں تمہارے اپنے کرتوت کی وجہ سے ہوتی ہیں، تمہارے اپنے کرتوت کی وجہ سے ہوتی ہیں. اس لیے توبہ کر لو، گناہ کرنے کے بعد فوراً توبہ کر لو. ویعفو عن کثیر، اللہ تمہارے بہت سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے. توبہ و استغفار کے فوائد کو بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سورہ نوح کے اندر فرماتا ہے، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کیا کہا؟ استغفروا ربکم، اللہ رب العالمین سے استغفار کرو، توبہ کر لو، معافی مانگ لو.
انہ کان غفارا, اللہ بہت معاف کرنے والا ہے, معافی کو پسند کرتا ہے. تم اللہ سے رجوع کر لو, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. اور اتنا ہی نہیں بلکہ آسمان سے موسلا دھار بارشیں بھی نازل کرے گا, مال و جائیداد کے ذریعے سے تمہاری مدد بھی کرے گا, جنت میں باغات تیار کر دے گا, نہریں جاری کر دے گا. یہ ساری چیزیں توبہ و استغفار کے فوائد ہی تو ہیں. جنت کا اندر باغات تیار کر دینا, نہریں جاری کر دینا, مال و جائیداد تیار کر دینا اور عطا کر دینا, یہ ساری چیزیں کس چیز کی علامت ہے؟ خوشگوار زندگی کی علامت ہے, خوشحال زندگی کی علامت ہے. تو توبہ و استغفار کرنے سے خوشگوار زندگی ہماری زندگی کے اندر آئے گی, ہماری زندگی کامیاب زندگی ہوگی, ہم دنیا کے اندر کامیاب ہوں گے, آخرت کے اندر کامیاب ہوں گے. اور اس بات کو ہمیشہ نوٹ کر لیں کہ موت ایسی چیز ہے جو اٹل ہے, ہر ایک کو مرنا ہے, مرنے کے بعد حساب و کتاب دینا ہے. اس لیے موت کو اپنے دلوں کے اندر رکھو, یقیناً نیک عمل کرو گے اور اللہ کا ڈر رکھو گے, خوف رکھو گے, نیک عمل انجام دیتے ہوئے دنیا کے اندر کامیاب ہوگے. آپ کے مرنے کے بعد لوگ بھی یاد کریں گے اور آپ کو دعائیں دیں گے, اور یہ دعائیں آپ کے مرنے کے بعد بھی کام آتی ہیں. اور آپ کے مرنے کے بعد جب کام آئے گی تو اللہ رب العالمین جنت الفردوس کے اندر جو جنت کا اعلیٰ مقام ہے, اعلیٰ مرتبہ ہے, اللہ رب العالمین اسے عطا کرے گا. خوشگوار زندگی کی طلب ہے تو ہمیں قناعت پسند ہونا ضروری ہے. قناعت پسند کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو مال دیا ہے آپ کو, جو جائیداد دی ہے, جتنا بھی مال دیا ہے آپ کو, اس پر قناعت کرنی ہے اور اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. بہت اہم چیز ہے میرے بھائیو, قناعت پسندی بہت اہم چیز ہے, ہمیں قناعت کرنے کی ضرورت ہے. مالداروں کو دیکھ کر کے حسرت بری نگاہوں سے ضرورت نہیں ہے, آپ مالداروں کو دیکھ کر کے فلاں آدمی مالدار ہے ہمیں بھی اسی طرح بننے کی ضرورت نہیں. آپ دنیاوی معاملات میں ایسے لوگوں کو دیکھو جو آپ سے زیادہ غریب ہو, آپ سے زیادہ فقیر ہو. ایک مریض آدمی ہے, ایک بیمار آدمی ہے, ایسے شخص کو دیکھنا چاہیے کہ مجھ سے زیادہ ہاسپٹل کے اندر جا کر دیکھے کہ مجھ سے زیادہ بیمار لوگ ایسے لوگ ہیں جن کے پیر ٹوٹے ہوئے ہیں, لولے ہیں, لگڑے ہیں, آنکھیں نہیں, کانے نہیں, کتنی مصیبتوں کے شکار وہ بنے ہوئے ہیں. تو دنیاوی معاملات کے اندر آپ اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھو گے تو اللہ کے لیے شکر کا جذبہ پیدا ہوگا اور اللہ کی نعمتوں کا آپ کے دلوں کے اندر احساس ہوگا. آپ کے اللہ کی نعمتیں یاد کر کے اسے حقیر نہیں سمجھو گے. جیسا کہ مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم. تم ایسے لوگوں کو دیکھو دنیاوی معاملات کے اندر جو آپ سے نچلے طبقے کے ہوں, نیچے لوگ ہوں, اور ولا تنظروا الى من هو فوقكم, اور جو آپ سے اونچے درجے کے ہیں, جن کے پاس مال ہے, بلڈنگیں ہیں, پراپرٹیاں ہیں, ایسے لوگوں کو دیکھ کر کے زندگی نہ گزارو. کن فی الدنیا کانک غریب, دنیا کے اندر ایسے زندگی گزارو گویا کہ تم غریب ہو, ایک مسافر ہو, سفر کر کے آنا ہے اور سفر کر کے جانا ہے. میرے بھائیو ایسی زندگی ہماری اور آپ کی گزری چلی ہے. فإنه أجدر, کیونکہ یہ چیز جب آپ ایسا کریں گے تو یہ چیز ایسی ہے جو آپ کے دلوں کے اندر اللہ کی نعمتوں کا احساس پیدا ہوگا اور اللہ کی نعمتوں کو پھر آپ حقیر نہیں سمجھو گے. اسی طریقے سے ایک چیز اور بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں. تین چیزیں ایسی ہیں جو کسی انسان کو مل جائے تو گویا کہ پوری دنیا اسے مل جاتی ہے. جانتے ہیں آپ کون سی چیزیں ہیں؟ تین چیزیں ایسی ہیں کہ اگر کسی انسان کو مل جائے تو گویا کہ وہ پوری دنیا پا گیا. ایک صحت و تندرستی ہے, اور دوسری امن و سکون ہے, اور تیسری چیز کیا ہے؟ ایک ٹائم کا خوراک, ایک وقت کا کھانا اگر کسی کو نصیب ہو جاتا ہے تو گویا کہ وہ پوری دنیا حاصل کر لے گیا, پوری دنیا اسے جمع کر دی گئی, اکٹھا کر دی گئی. جیسا کہ ترمذی اور ابن ماجہ کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اصبح منکم معافا فی جسدہ, جو شخص صبح کرے اس حال میں کہ وہ صحت و تندرست ہو, اس کی باڈی مکمل صحیح طریقے سے ہو,
وامن في سربه اور اپنے آپ پر مکمل اطمینان ہو, اسے دشمنوں کا خوف نہ ہو, کسی چیز کا خوف نہ ہو, مکمل طریقے سے امن و سکون اسے لاحق ہو. تو اور تیسری چیز وقوت یومہ عندہ قوت یومہ, اور اس کے پاس ایک دن کی خوراک, ایک ٹائم کا خوراک ہو اس کے پاس. فکانما حیزت لہ الدنیا, تو گویا کی پوری دنیا سمیٹ کر کے اس کے پاس رکھ دی گئی, پوری دنیا جمع کر دی گئی. میرے بھائیو, ہم اور آپ قرآن اور حدیث کا مطالعہ کریں, اس کو پڑھیں. اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں خوشیاں ہوں, ہماری زندگی کے اندر کامیاب زندگی گزرے, ہمارے بھی بچے امن و سکون کے ساتھ زندگی گزاریں, تو ہمیں اللہ پر بھروسہ کرنا ہوگا, اللہ پر توکل کی ضرورت ہے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر توکل کرتا اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہوتا, پھر اللہ رب العالمین اپنا کام کر گزرتا ہے. میرے بھائیوں, توکل کی ضرورت ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ ہم تمام لوگوں کو خوشگوار زندگی اور کامیاب زندگی کے اصول کو قرآن اور احادیث کی روشنی میں معلوم کر کے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, ہم تمام لوگوں کے گناہوں کو معاف کر دے. اے اللہ, ہم خطا کار ہیں, ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اے اللہ, جب تک ہمیں اس دنیا کے اندر قائم و دائم رکھ, ایمان اور اسلام پر قائم و دائم رکھ. ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. اے اللہ, ہم تمام لوگوں کو مرنے کے بعد جنت الفردوس کے اندر جگہ دے. اے اللہ, ہم تمام لوگوں کے اندر دنیا کے اندر کامیاب زندگی اور آخرت کے اندر کامیاب زندگی عطا فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم, وصلى الله على نبينا محمد.